عام، یہ ایسا نقطہ ہے کہ اگر صحافی آزاد نہیں ہوگا تو عوام کیسے آزاد ہوگی، عام آدمی کیسے اپنی آواز بلند کر سکے، یہی وہ ذریعہ ہے جہاں سے آواز بلند ہونی ہے۔ مجھے حیرانگی ہو رہی ہے کہ اتنا بڑا پارلیمنٹ جس میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں 5 ارب سے زیادہ تنخواہ لیتے ہیں، لیکن قانون بنانے کے لیے ایک ڈپٹی سیکرٹری قانون بناتا ہے، وہ صدر پاکستان کو بھیج دیتا ہے، وہ آرڈیننس جاری ہو جاتا ہے، ایک آرڈیننس اگلے دن تاجروں پہ لگایا ہے، اس چور دفتر کو پولیس کے اختیارات دے دیے۔ یہ ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ عمران خان صاحب، آپ خود سوشل میڈیا کی پیداوار ہے، اور اگر آپ پابندی آج لگاتے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ شاید آپ ناکام ہو رہے ہیں۔ آپ کو تو کھل کے بات کرنی چاہیے، کھل کے کرنے دینی چاہیے۔ جب تک ہم کھل کر بات نہیں کریں گے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ مہنگائی ہو گئی ہے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ بھائی جیسے بخاری صاحب نے بات کی، موصوف منسٹر صاحب کو کتاب پہلے پڑھ لینی چاہیے تھی یار، ان کو پہلے دیکھ لینا چاہیے تھا۔ آج وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں کتاب پڑھ کے عدالت میں جاؤں گا، وہ خدا کا خوف کرے، لوگ کہتے رہتے ہیں، لوگ اسی باتیں کرتے رہتے ہیں، حکومتی لوگوں کو ایسی باتیں سہنا ہوتا ہے۔ ہمارے خلاف سارے دن لوگ لکھتے ہیں، سارے دن سوشل میڈیا پہ چڑھاتے ہیں، جو چڑھاتے ہیں، یہ میرے دوست کھڑے ہیں، سارے دن تیرے خلاف چڑھاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں تیرا دل کرتا ہے جو مرضی چڑھاؤ بھائی، یہ آزادی ہے، اس کو آزادی ہے، مجھے بھی آزادی ہونی چاہیے، اور آپ آزاد ہوں گے تو قسم سے سب کچھ آزاد ہوگا۔ میری گزارش ہے بٹ صاحب، آپ کا جہاں بھی احتجاج ہو رہا ہے پورے ملک میں، تاجر برادری ہر جگہ شامل ہے، پورے ملک میں بلوچستان سے لے کر کراچی تک، بہاولپور سے لے کے آزاد کشمیر تک، ہر جگہ تاجر کھڑے، ہم ہر وقت آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ اس مسئلے کے لیے عمران خان صاحب، آپ کو خود آج اس قانون کو واپس لینا چاہیے، یہ عوام کی آزادی کی بات ہو رہی ہے، اگر آپ نہیں لیں گے ہم آپ کے دفتر کا گھیراؤ کریں گے، ہم آپ کے دفتر کے باہر آئیں گے، اس قانون کو آپ کو واپس لینا ہوگا۔ یہی کہوں گا شاکر، تو ڈیوا بالی رکھ شاکر، تو ڈیوا بالی رکھ شاکر، آواز آنے خدا جانے۔ بہت شکریہ اجمل بلوچ صاحب، ہم نہیں مانتے نہیں چلے گی، نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی ساتھیوں، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی کال پر راول پنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام یہ اسپیکر ایکٹ کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں درخواست کروں گا سول سوسائٹی سے، طاہر عبداللہ صاحبہ سے، کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ طاہر عبداللہ ہمیشہ ہمارے ہر احتجاج میں ہمارے ساتھ ہوتی ہیں۔ طاہر عبداللہ صاحب، پی ایف یو جے، آر آئی یو جے، نیشنل پریس کلب کے عہدیداران بابر صاحب، فرحت اللہ بابر صاحب، ہمارے دیرینہ ساتھی، 40 برس کا ساتھ